اللهم صل على محمد صلواتك وقروا تشارك دعا ہے بادشاہ توڑا توڑا ہے جس نے قدم نواب کربلا کے صف ماتم سے چلنا ہے اور قدم تشہیر صغیر کبیر ہونا بانیان درز پچ مولا اس تو زیادہ آزاد ہو ٹورن والے بھائی کو مولا ਜਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤੇਰਾ ਆਪਣਾ ਮੁਕੱਦਰ ਹੈ ਤੇਰਾ ਆਪਣਾ ਨਸੀਬ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਮਰਜ਼ੀ
ਇੱਥੇ ਖਲੋਣ ਨਾਲ ਬਹਿਣ ਦਾ ਬੜਾ ਸਵਾਲ ਹੈ। ਜੇ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਕੁਛ ਮੰਗ ਲਿਆ ਕਰੋ, ਵਕਤ ਨਾ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰੋ, ਟਾਈਮ ਨਾ ਆਪਣਾ ਬਰਬਾਦ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਜਿੱਥੇ ਅੰਬੀਆ ਤਰਸਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਬੈਠਿਆ ਕਰੋ। ਚੌਦਾਂ ਸੌ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਅੰਦਰ ਪਿੱਟਦਾ ਪਿਆ ਬੰਦੇ ਡਗਰ ਬਾਈ ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਦੋਵਾਂ ਜਹਾਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ। ਮੈਂ ਸਰਾਂਦੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਬੈਠਾ, ਇੱਕ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਚੰਨ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੋਹਣਾ ਹੈ, ਕੁਰਾਨ ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਪਿਆ ਪੜਦਾ, ਪਰਿੰਦੇ ਹਵਾ ਚ ਰੁਕ ਕੇ ਉਹ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪਸੰਦ ਹੈ। ਸਫ਼ਰ ਕਰੀ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਇਹੋ ਮਜ਼ਮੂਨ ਮੈਂ ਦੋ ਘੰਟੇ ਚ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਕਰੀਬ ਸਫ਼ਰ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਾਲੇ, ਪਰਿੰਦੇ ਹਵਾ ਚ ਰੁਕ ਕੇ ਉਹ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪਸੰਦ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਖਲੋ ਤਾਂ ਸੁਣਦਾ ਰਿਹਾ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਲਾਵਤ ਖਤਮ ਕੀਤੀ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਨੂੰ ਝੁਕਿਆ, ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ, ਹੱਥ ਚੁੰਮੇ, ਫਿਰ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਪਣਾ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਓ, ਏਡਾ ਸੋਹਣਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੌਣ ਹੋ? ਉਹਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਪਾਕ ਦਾ ਵਾਰਿਸ ਅਲੀ ਜ਼ੈਨ ਅਲਾਬਦੀਨ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਬਲਾ ਉਹਨੇ ਬਾਈ ਧਿਆਨ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਇਹ ਤੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦਾ ਬਰੇਲ ਹੋਏ। ਇਮਾਮ ਇਸ ਨੂੰ ਨਾਲ ਹਵੇਲੀ ਲਾਇਆ, ਜੁਰਾਇਤ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਫ਼ਰ ਤੇ ਬੜਾ ਕੀਤਾ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ। ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਦੁਆ, ਮੈਂ ਸਜਾ ਦਾ ਦਿਨ ਅੱਜ ਦਾ ਖਾਣਾ ਮੈਂ ਸਜਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਖਾਣਾ। ਤੁਹਾਡੀ ਸਮਝ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਬਾਈ ਵਕਤ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤੁਸਾਂ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਨਗਰੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਜਿਹਨਾਂ ਮੋਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਨਾ ਇਨਸਾਨ ਨਾ ਮੰਨੇ ਤੋ ਦੀ ਬੇਹੂ, ਐਸੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਨਗਰੀ ਹੈ। ਆਹ ਇਹ ਹੱਥ ਦੁਆਵੇਂ ਲੱਗਿਆ ਹੈ, ਇਮਾਮ ਦੀ ਰੀਤ ਪਈ ਇਹਦੀਆਂ ਅੰਗਲਾਂ 'ਤੇ ਛਾਲੇ ਨੇ, ਜ਼ੋਰੇ ਚੰਨ ਅੰਗਲਾਂ 'ਤੇ ਛਾਲੇ ਨੇ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਾਡੇ ਵਤਨ 'ਚ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇੱਕ ਤਾਜਰ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਨਾ ਉਸਦੇ ਨਾਲ, ਸਾਮਾਨ ਵਧਣੀ ਆਈ ਉਸ ਆਖਿਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਠਾਇਆ, ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਛਾਲੇ ਬਣ ਗਏ। ਨਾਲੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਮਜਲਸ ਭੁੱਲ ਜਾਈ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨਾ ਬੋਲੀ ਮੇਰੀ, ਹਰ ਮਜਲਸ 'ਚ ਨੌਜਵਾਨ ਨਸਲ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪੈਗਾਮ ਆਉਂਦਾ। ਨਾਲੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਰਿਜ਼ਕੇ ਹਰਾਮ ਖਾਵਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੰਨ ਕੇ ਬੰਦਾ ਹਰਾਮ ਖਾਵੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੰਨਣ ਦਾ ਲੁਤਫ ਕਰਵਾਉਂਦਾ। ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ, ਜਵਾਨੀਆਂ ਨਾਲ ਹਿੱਸਾ ਹੀ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹਲਾਵਣਾ। 14 ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ 'ਚ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹਿੱਲੇ ਤੇ ਆਏ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਸਿਰ ਹਿੱਲਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲਿਖਦੇ, ਜ਼ੁਬਾਨ ਬੈਠੀ ਲਿਖਦੇ। ਹਾਂ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਦੋ ਹੈ ਨਾ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਲਿਖਦੇ ਪਏ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਲਿਖਦੇ ਪਏ। ਇਤਨੀ ਮਰਤਬਾ ਜ਼ੁਬਾਨ ਬੋਲੀ, ਇਤਨੀ ਮਰਤਬਾ ਨਾਰਾ ਮਾਰਿਆ, ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵਧੀਆਂ ਲਿਖਣ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਮਝਿਆ ਅੱਜ ਇਹਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਸਾਰੀ ਨੇਕੀ ਨੇਕੀ ਵਧੀ ਤੇ ਇੱਥੇ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਛੁੱਟੀ ਨਹੀਂ। ਬੇਨਿਆਜ਼ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਫਰਮਾਇਆ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਸਫ਼ੇ ਮਾਤਮ ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਕੀਤੇ ਗੁਨਾਹ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਬੈਠਾ ਮਟਾਉਂਦਾ ਜਾਂਦਾ। ਖੁਦਾ ਤੈਨੂੰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੱਡਾ ਤਾਜਰ ਬਣਾਇਆ,
سفر کرنا ہے، بس میں یہ ہوں کچھ تیرے کو ملنا. آدھے مولا تجھا آنکھیا میں پڑ گیا، لیکن تجارت واسطے پیسے نہیں لوڑ ہوتی. مولا میں غریب ہوں، امام کچھ اشرفیاں پڑھ گئی دیہات، پر میں میرے دیتے ہوئے پیسے نال وطن وائیں تجارت کری. مال بڑا پاک ہے، اس تے سجا دے ہاتھ لگ گئے. تیری زندگی ہوے جڑی زبان بولے دی بچی ہے، ایک سیکنڈ میں جناب دا ضائع نہیں کیتا. بہت بڑا تاجر بن سے. اچھا پھر اے وطن آیا، تجارت کیتی، بہت بڑا تاجر بن گیا، امام دی دعا، پھر شادی کیتی، بڑی جلدی کر آیا. اے پھر امام کول کچھ وقفے دے بعد آندا ہا، سن سن ہجری چ مال بڑا جمع ہو گیا. غلاماں نوں آدھا کیویں مکسی، انہاں کے جی شہر میں شہر تجارت کریے. آدھا چلو میں تہاڈے نال چلنا. مدینے تو کچھ فاصلے تے سارا مال مک گیا، تمہید میں ختم کر چھوڑی. غلاماں نوں آدھا گھر بن جاؤ تے میرے گھر اطلاع کر آئے. میں تھوڑے دنوں دے بعد آسان جے سطر نہ سمجھی دکھ لگ سی. بادشاہ دور کے دے میں نے فرمایا میں اس مال نو پاک کراون واسطے پاپا کو ٹوریا تھا، ان دے وچوں سادات دا حصہ نکل جا سی، پھر کہانی سونی بن جا سی. پیغام میں تنی بجا چھوڑیا، جس مسلوب کیتا او دی بھی مہربانی، جس نہیں کیتا او دی بھی مہربانی. اے آپ مدینے سات دن رہا، اجازت منگی سی. امام فرمایا ترائے دن اور رہ پاؤ. بتائیں کٹھے رل کے نام بیٹھیے. بادشاہ میں نوکر رن، ترائے دن بعد پھر اجازت منگی. امام اس دن آر ٹوٹ پائے روزہ رسول تے آ قدمن جو کہ امام فرمایا نہیں شہر تے باہر تک تیرے نال جن دور تک. مولا اتنی گرمی تو فرمایا نہیں میں تے اتنی آنکھے میں ہاں چپ ٹوٹ شہر دے باہر ہاتھ جوڑے بادشاہ ان وال ونجو. فرمایا اچھا چڑھ گھوڑے تے سفر خیر تے ان گھر سلام آکے. اچھا بادشاہ گھوڑے تے چڑھیا، امام دعا دیتی. کوئی ستویں اٹھویں دامے قدم تے ونج کے اپنے آپ نو آدھا زندگی مک جائے پتہ کوئی نہیں. تے ٹردا تے پیا ایک واری حج پھر کر لے، ٹردی سواری تو امام دی کنڈ ویکھ لینا تیرا پورا. جائے پیچھے چلدی سواری تو نگاہ کیتی سواری تو میرا سردار رکھ دیتا. دوڑیا امام دے قدمہ تے ہاتھ لا کے آدھا واہ بادشاہ حضور روین میں گھر بنیا نہیں بہتا. امام فرمایا نہیں وطن والے گھر والے گھر بننا تو ہوا. مولا حضور رون دے فرمایا میں رونا ہر سال آنا ہے. تے ٹرن لگیا پوچھنا ہے مولا کوئی شہ منگو. اس واری پوچھے ہی نہیں چپ کر کے ٹر گیا. آدھا مولا ڈر گیا مت امام ناراض ہو میں ساڑی وجہ تو نوابی ملی ہوں سن نوابیاں پہ دستا نہ کرے بادشاہ نر پہ. امام فرما چلتا ہی نہیں آکھیا میں منگلا. آدھا مولا بخت تار ویسے جو کوئی شاہ منگے. امام فرمایا اگلے سال چاری چادر بڑھوائی. میں بسم اللہ کر رہا مدرس کی زینت لوگ پوچھو تیرے بچے کی زندگی ہونے. جی بابا جی بابا جی بابا لکھوانی آکھا جا اللہ ہوئے بھائی. میں بولا بسم اللہ سال کے گھر ونجوں میں تھوڑی جتی دے صدقے بڑا اچا ور سارے مدینے دے بازار دیا چادر تیرے دروازے تے ہن ہی آئیاں. امام فرمایا لوڑ اگلے سال ہوسی تے چادر او بنوائیں جڑیاں پردے دار اُتے کرے دیاں. آدھا پھر بادشاہ دے سال دتا نے تے یمن تو بنوے ساتھ یمنی چادر تے بادشاہ پوری کائنات وچ مشہور ہے. لایا سا تے پھر ویکھ سم نو غلام کوئی تحفہ. امام فرمایا مدینے نہ آوی کیوں بادشاہ میں نہیں ہوں آونا. تے مولا وڈے بادشاہ اسے چادر دے سا سلام کر سا آج پورا. فرمایا بابے اور ہی کوئی نہیں آونا. اچھا مولا میں سمجھ آ گئی میں بہن نال لیا سا بیوی نال لیا سا
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਦਰਾਂ ਦੇ ਸਨ, ਉਹ ਅੰਦਰ ਸਹਿਣ ਚਾਦਰਾਂ ਦੇ ਲੈ, ਮੈਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਬਾਹਰ ਹੀ ਦੇਖ ਮੇਰਾ ਅੱਜ ਕੋਈ ਮਾਂ ਫਰਮਾ ਤੇਰੀਆਂ ਸਹਿਣੀ ਵੀ ਘਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣ। فرمایا تو نہیں آسان مولا میرے گھر، فرمایا تیرے گھر کسی آمن نہیں بنا مولا، تو پھر کے جڑے درواز مائے بامے سارے اسکلان چو بڑا نواب ہیں اس ویلے، لیکن تواڈی جُتی دے صدقے چاں تساں جڑے دروازے تے او بولا اُتھے لگا میری پہچان چ، میں تو تواڈیاں جُتیاں صاف کرن آونا ہی آونا مولا، جا دس دے اُتھے لگا اسا میری پہچان چ فرق آندا۔ امام فرمایا اسکلان دا دربار پنج ربیع الاول تے صبح دا ویلا، تواڈا بھلا نے جنا منگ لیا جنا نیت لئی ہے انہاں بڑی سونی نیت آخر بڑے بڑے بادشاہ دی نگری ہے۔ بھلا ہوگا بھائی زندگی ہونے میں بسم اللہ دیا نا سلام کر ٹر گیا، بیوی نو دا امام سلام دیندیا ادی من بھی نال لے جایا، ادا نہ گھبرا امام اتھائی آندے پائے آسے پاسے نہ ویکھی، مت کتے رات رومن والا بیٹھا ہوا یہ چہرہ دیا نیوارا نہیں ہاں رومن نہ ہوئے رومن والی شکل بنا آئے کرتے کوئی زور چلتا ہے کسی کا کوئی زور ہے، اپنی اپنی قبر کی رات ہے، ہر بندہ اپنی رات میں بہتر جانتا ہے، لیکن میری بات یاد رکھی معصوم فرمیندن ساری سب ماتم تو ساڑا شیعہ اس لے اٹھیا کر جس لے پچھلے گناہاں دی تختی ڈھول گئی ہو بس۔ میں بسم اللہ کراں ادا امام آندے پے اتھائی آندے ہیں بڑی گل ہے، تے میں تے سینی دی بھی زیارت کرنی ہوندی جے نہ لے جے آ تے میں سر، پر میں تیری سینی بھی آندی ہاں تو تڑپ کے اٹھی آدھی شریعت بڑی سونی جاننی ہے، پاکا دے منن والی ہے شریعت، آدھی مرد اگے عورت اچا نہ بولے میں جہنمی بن جانا، میں تیرے اگے بولنا ہی بولنا ہے کہ کوئی بڑا نواب بنیا بیٹھا ہے، کوئی بڑا روپیاں دا مان ہے، آدھے کہہ دیا تو گلنا کہہ دیا کرتا پہ ہیں تیری سینی بھی آدھیا پہ تین کو پتہ ہے منہ چوک کے گل کر دیتی ہے، میں نو دن پچھلی واری گئی ہاں تو نو دن زین دے قدمہ چ رہی ہاں، جڈا اٹھ دی آئی نماز کان چار چار دائیاں سہارا دے دی، میں بسم اللہ کر رہا بندہ بڑا بہادر ہے جدی ہائے نہیں نکل دی پئی، میں بسم اللہ کر رہا جی میرا سردار جی میرا سردار، چار چار دائیاں دے سہارے تے جڑی مسلے تائیں آندی آئی کتے اسکلان کتے مدینہ کتے علی دیاں دیاں گل پہ کرے نا، ہدا میں امام دی امامت دی قسم خود نہیں امام خود فرمایا، ادی ہن سمجھ آ گئی ہے کہ سمجھے کچھ میں بھی دس، ادی ایک رات سائن دے کول بیٹھیاں مستوراں کٹھیاں ہو گئیاں، علی اکبر دی شادی دیاں گلاں شروع کر دیتیاں، اس ویلے میں سائن دے منہ چ سنیا بی بی آدھی ہے میں پوتر حلب دے بادشاہ دا پرنا بنا، ہن سمجھ آئیے گڈ پے گئی ہو سی اکبر دی جان دے نال اوکھی بھی آئی ضرور آسی علی دے، واہ واہ امام زمانہ ماتم سونا قبول فرمایا بادشاہ حسین عزت دے وی جڑی آ کے بڑے شہر ہون بھائی تواڈے بخت ہون بھلا ہو جنا نیتی سونی نیتی اور قریباں دیاں لیو پنج دا دن صبح دا ویلا عزت جات دینے بابا جی میں سترہ ہی بڑیاں چھوڑ دیتا ایک وین کرنا تھا مسلط سے بیٹھا ہے ایک غلام آئے جو رہے جی پرانا نو کے رہے گان کر ہاں ہاں کہیں شاید ہی لوڑے ماں نہیں نہیں کہیں شاید ہی لوڑے پھر خیر تن معمولی جا ہو سکے تو بھائی تیرا مولا رزق اضافہ فرمائے ہو سکے تو تھوڑا جا اچھی کر دے نہیں نہیں منگ جیڑی شاید کو پیسے دینا
नहीं नहीं मैंने पैसे नहीं चाहिए, मेरा पुराना ना हो, फिर परेशान क्यों है मां? परेशान मैं इस वास्ते हाँ तू मैंने नित्ता दामे कि मेरे पीर कुरान बड़ा सोहना था। अल्लाह उन्हें भाई अल्लाह उन्हें भाई तो वाह भाई वाह जी मेरा सरदार जी बाबा जी जी बिस्मिल्लाह। इन्हें बीच कोई शक के ये परेशान होने वाली कैसी गल है? मेरे पीर तो पढ़ते ही अच्छा कदाई मौका मिले आ तो फिर तेन अपने मुर्शद का कुरान सुने सा अदा चंगे पढ़ते हो सैन लेकिन अज कारी मैं बाजार च वेखाया अदा मेरे पीर जिहा कोई नहीं पढ़ना अदा तेरे पीर मनना चंगा पढ़ते हो सैन लेकिन ठंडा पानी पी के पढ़ते हो सैन तेरे पीर चंगा पढ़ते हो सैन किसे नरम जात बैठ के पढ़ते हो सैन मोए तड़े किरुली हो सैन दादा जेड़े कारी दी मैं गल की दी कुरान ने जत पढ़ता था बहन शराबियां तो सुड़ दी जड़ी बाजार जादी पहिए पढ़ में कुरान भीड़ बद गई है मैं ली दी दिया मिटे बाल खुले हुए तो लोग नचते मिठाई मंगी
manggil, jangan manggil naga, manggil. شہد ان محمد رسول اللہ سجا تھوڑی جی کمر چھا کے آدن جانا نا ویکھ لایا تیرا دین بچ گیا میری ماں ننگے سر دیوار مر کھلیے نانا ازانا پیا مل دیا نا ہر پردے دار دے ہاکے اپنا سر کجے تیری اجان پہ مل دیے میری ماں ننگے سر کر
شاہ جی آگا جی آگا نماز کا